چاہوں میرے راستے سے پھر تو مجھے اپنے اس جنون سے آزاد تو جاؤ آزاد کیا تمہیں آزاد کیا تمہیں اپنے جنون کی قید سے لے جاتی ہو نا تم اگر میرے عشق کا امتحان تمہاری خوشی کے سامنے گھٹنے ٹیک کر تمہارے سامنے نہ آنا ہے تو جاؤ موسیٰ کا وعدہ ہے تم سے آج کے بعد کبھی تمہیں اپنی شکل بھی نہیں دکھاؤں گا